ساتھ لے جانا دعا ماں کے سفر میں اپنے وہ جو انسان کے دکھ درد کا حل ڈھونڈ سکے وہ جو انسان کے دکھ درد کا حل ڈھونڈ سکے ایسی تنظیم ضروری ہے نگر میں ایسی تنظیم ضروری ہے نگر میں وہ جو انسان کے دکھ درد کا حل ڈھونڈ مجھے انسان کے دکھ درد کا حل ڈھونڈ سکے ایسی تنظیم ضروری ہے نگر میں اپنے ساتھ لے جانا دعا ماں کی سفر میں مطلب چشیر حرفی آفی اس کے بعد ہم نے سماعت کرنا ہے علامہ ایوب راز صاحب استاد محترم جبرسکر صاحب کو اور برہانپور کی سرزمین کے بہت ہی معتبر شاعر محترم محبوب پرواز صاحب کو استاد راغب یاوری صاحب کو اور پالیے محفل آج کی محفل کے روح رواں ڈاکٹر شفیق ناظم صاحب سے دیے ہوئے شعر سنیں گے میں پڑھتا ہوں مطلع سما سمائیے گا عمران مطلع پڑھ رہا ہوں میں سنے ہجوم حشر استاد دیکھیں خاص طور سے ہجوم حشر کیا بات ہے غریبی ہنس کے دنیا کا ایک غم کاٹ غریبی ہنس کے دنیا کا ہر ایک غم کاٹ لیتی ہے امیری غم سے گھبرائے تو ہیرا چاٹ لیتی ہے غریبی ہنس کے دنیا کا ہر غم کاٹ لیتی ہے میرا امیری غم سے گھبرائے تو ہیرا چاٹ لیتی ہے آئیے یہ راز صاحب اور صدر صاحب اجازہ اور ویسے میں فاروق بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں کیونکہ سفر کا مسلسل ہے اور دوسری بات پشوتر کے پیشن ہے اکثر بارہ ایک بجے تک تو ان کی کیپیسٹی رہتی ہے گیارہ بجے اس کے بعد چلے جائیں گے لیکن حاضری درج ضرور کرتے ہیں بھائی چند اشعار سے استاد محترم دیکھیے کہ انتظار کہاں تک ہو سکتا ہے کسی کا کسی کا میں تو میرے اچھے دوست ہیں جمیل اظہر صاحب میرے اچھے دوست ہیں ایک زمانے سے جانتا ہوں کبھی گجرا لگاتی ہے کبھی سندل لگاتی ہے کیا بات ہے کبھی گجرا لگاتی ہے کبھی سندل لگاتی ہے نگاہیں راہ پر جیسے کوئی پاگل لگاتی ہے کبھی گجرا لگاتی ہے کبھی سندل لگاتی ہے نگاہیں راہ پر جیسے کوئی پاگل لگاتی ہے زمانہ ہو گیا لوٹا نہیں پردیس کے شوہر وہ بڑھیا آج بھی ہر شام کو کاجل لگاتی کیا بات ہے آج بھی ہر شام کو کاجل لگاتی ہے سلیم انعامدار صاحب وقت کی مٹی ہوئی کردار میلا ہو گیا وقت کی مٹی اڑی کردار میلا ہو گیا اس قدر کو تیز دوڑا تھا اکیلا ہو گیا اس قدر کو تیز دوڑا تھا اکیلا ہو گیا منتظر تھا کوئی جھوٹا آئے اس کو توڑ لے ایک پتا شاخ پر تھا وہ بھی پیلا ہو گیا ایک پتا شاخ پر تھا وہ بھی پیلا ہو گیا غزل کا مطلع دیکھیں لا مکہ سے غرض ہر مکہ مسترد لا مکہ سے غرض
ہر مقام مسترد، ہر خفی مسترد، ہر عیا مسترد، لا مقام سے غرض، ہر مقام مسترد، ہر خفی مسترد، ہر عیا مسترد، تیری خوشیوں پہ نام و نشان مسترد، تیری خوشیوں پہ نام و نشان مسترد، مسند مسترد، داستان مسترد، تیری خوشیوں پہ نام و نشان مسترد، مسند مسترد۔